الرحمن الرحيم سامعین محفل کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے کریم آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک پڑھتے ہیں. کوئی لب کوئی زبان خاموش نہ رہے, مل کے شامل ہو جائیے. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے, تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے, جس دیکھنی ہو جن ہو جن, جس دیکھنی ہو جن ہو جن, وہ مدینہ دیکھ آئے. وبارك عليه.